بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آنے والے چند روز کے دوران ایک مرتبہ پھر سے ملک بھر کے موسم میں پیدا ہونے والی اچانک سے شدید موسمی حالات اور مانسون بارشوں کے نئے سلسلے کی تازہ ترین رپورٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ تازہ ترین رپورٹ کے مطابق اس وقت ملک کے زیادہ تر علاقوں میں مانسون بارشوں کی شدت کم ہے، تاہم آنے والے 72 گھنٹوں کے دوران مانسون کی طوفانی بارشوں کی شدت میں دوبارہ سے اضافہ ہوگا اور خصوصاً اگست کے دوسرے ہفتے کے دوران ملک کے زیادہ تر علاقوں میں ایک مرتبہ پھر سے شدید طوفانی اور موسلادھار بارشوں کا امکان ہے۔ ابتدائی طور پر ملک کے مشرقی اور جنوبی علاقوں میں طوفانی بارشوں کی شدت میں اضافہ ہوگا، تاہم اس کے ساتھ طوفانی بارشوں کے سلسلے ملک کے بالائی وسطی مغربی علاقوں میں زیادہ شدت کے ساتھ پھیل جائیں گے۔ آج سے 15 اگست کے دوران ملک میں مزید طوفانی بارشوں کا امکان ہے۔ اس دوران ملک کے مختلف علاقوں میں سیلابی صورتحال پیدا ہونے کا خطرہ ہے۔